بکریوں کا شیڈ کس طرح ہونا چاہیے، اس طرح کے سوال بہت سارے پوچھے جاتے ہیں۔ تو چلیے آج آپ کو ایک چھوٹا سا شیڈ دکھاتے ہیں جسے گرمیوں اور سردیوں کے لیے دونوں کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، دونوں میں جانور جو ہے وہ کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں۔ تو یہ ہے جی ایک چھوٹا سا دروازہ انٹرنس کے لیے۔ اچھا جی، جو ضروری چیزیں ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے یہ نیچے جانور کی ہائٹ کے مطابق جو ہیں یہ کافی سوراخ رکھے گئے ہیں، ٹھیک ہے، اس طرف بھی ہیں یہ، اور چاروں طرف نا یہ سوراخ رکھے گئے ہیں، بیچ بیچ میں ایک ایک اینٹ جو ہے اس کا خلا چھوڑا گیا، ٹھیک ہے، چاروں طرف سے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ تاکہ گرمیوں میں اگر جانور اندر ہوں تو ان کو ہوا جو ہے وہ ڈائریکٹ لگے ان کے جسم پہ، ٹھیک ہو گیا، تاکہ وہ گرمی زیادہ فیل نہ کریں۔ اس کے بعد یہ چیزیں بھی چھوڑی گئی ہیں، یہ بھی کمروں کو ہوادار رکھنے کے لیے۔ اب چونکہ سردی کا موسم ہے تو شام کے وقت جب جانور اندر کیے جاتے ہیں تو یہ پلیاں ہیں، چادریں ہیں، یہ چاروں طرف سے یہ چادریں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر طرف یہ چادر لگی ہوئی ہے۔ اس کے بعد اسے مکمل طور پہ ایئر ٹائٹ کر دیا جاتا ہے، مکمل بند کر دیا جاتا ہے۔ لیکن اکثر جو میں ایک بات کرتا ہوں کہ بالکل بند نہیں کرنا، 100% بند نہیں کرنا، بیچ میں چھوٹے چھوٹے روشن دان جو ہیں وہ چھوڑنے ہیں۔ یہ ایک ہو گیا، ٹھیک ہو، اس طرح ایک روشن دان یہ چھوٹا ہوا ہے، یہ چھت کے قریب ہیں، دو یہاں پہ ہیں، یہ ایک یہاں پہ ہے، ایک یہاں پہ ہے۔ ان کے چھوڑنے کی وجہ یہ ہے کہ جب جانور اندر ہوتے ہیں تو وہ پیشاب کرتے ہیں، یہ جس طرح دیکھ رہے ہیں آپ نیچے ہلکی پھلکی جگہ گیلی ہے تو مینگنے کرتے ہیں، اس کے اندر امونیا گیس پیدا ہوتی ہے، یہ پھر اس کی وجہ سے جانور کو نمونیا، لنگز کے مسائل پیدا ہوتے ہیں اور جانور کی اچانک ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے اس وجہ سے۔ تو اس کے لیے یہ سوراخ چھوٹے ہوتے ہیں تاکہ امونیا گیس جو زمین سے اٹھ کے چھت کی طرف جاتی ہے تو چھت سے ان سوراخوں کے ذریعے وہ امونیا گیس باہر نکلتی رہتی ہے اور تازہ ہوا جو ہے وہ اندر آتی ہے۔ رات کے وقت کبھی بھی جو نیچے والے سوراخ ہیں وہ آپ نے کھلے نہیں چھوڑنے، اس سے ڈائریکٹ ہوا جانور کو لگ سکتی ہے اور اس سے جانور ٹھنڈ کی وجہ سے مر سکتا ہے یا کم از کم بیمار ہو سکتا ہے۔ تو نیچے آپ نے جو سارے سوراخ ہیں وہ شام کے وقت جب جانور اندر کرنے ہیں تو وہ بند کر دینے ہیں، اوپر والے سوراخ آپ نے چھت کے قریب لازمی رکھنے ہیں۔ دن کے وقت جب جانور آپ نے باہر نکالنے ہیں چرائی کے لیے، جب دھوپ نکل آئی ہے فیڈنگ کے لیے، تب آپ نے نیچے صفائی لازمی کرنی ہے۔ جس طرح آپ یہ نیچے دیکھ رہے ہیں کہ فرش ہلکا پھلکا گیلا تو ضرور ہے لیکن صفائی کا انتظام جو ہے وہ بڑا بہترین کیا ہوا ہے۔ ٹرالی جو ہے وہ مٹی کی آپ باہر ایک جگہ پہ گروا لیں، جب دن کو جانور نکالیں صفائی کر کے، یہ جس طرح خشک مٹی ڈالی گئی ہے تو آپ خشک مٹی ہلکی ہلکی اندر چھڑک دیں۔ ابھی اس وقت 1:30-2 بجے کا ٹائم ہے جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، دھوپ آپ کے سامنے ہے، جانور باہر اپنی فیڈنگ کر رہے ہیں، تو سارا دن یہ جو پلیاں ہیں، ٹھیک ہے، یہ ساری آپ نے کھول دینی ہے۔ دروازہ کھلا ہے، سارے چاروں طرف جو سوراخ تھے وہ ہر چیز ہم نے کھول دیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنی بھی امونیا گیسز ہیں، جو میتھین گیسز ہیں، جو جانور کے سانس کے ذریعے یا پیشاب گوبر کے ذریعے یہاں پہ اس کمرے کے اندر موجود تھیں، وہ ہوا کا کراس مسلسل ہوتا رہے اور اس سے کمرہ بھی جلدی خشک ہو جاتا ہے اور وہ ساری کی ساری گیسز جو ہیں وہ کمرے سے باہر نکل جاتی ہیں۔ اس طرح جو ہی اب شام کا ٹائم ہوگا 5:30-6 بجے، جب سورج ڈھلنے کے قریب ہوگا تو جانور اب چارہ شارہ کھلا کے، کیونکہ یہاں ہم نے اندر کھلی کا انتظام نہیں کیا ہوا، چارہ کھلا کے ہم بالکل اندر لے آئیں گے۔ اس کے بعد یہ ساری جو ہیں وہ پلیاں شلیاں لگا کے، ٹاٹ لگا کے بالکل نیچے سے ایئر ٹائٹ کر دیا جائے گا۔ اوپر جو میں نے آپ کو روشن دان چھوٹے چھوٹے بتائے ہیں وہ خالی کر دیے جائیں گے، اس سے ہوا کا جو تبادلہ ہے وہ ہوتا رہے گا۔ تو اس طرح یہ جو ایک چھوٹا سا کمرہ ہے، اس کے اندر 40 سے 50 بکریاں ایزیلی یہ ہماری آپ کے سامنے کھڑی ہوئی ہیں، یہ ساری اسی طرح اس کے اندر رہتی ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو جو ہے کسی بھائی کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو لائک کریں، کوئی کویسچن ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔